عربی میں سحری جگانے والے کو مسحراتی کہتے ہیں۔ ترکی، مصر، لبنان، کویت، فلسطین، عرب خلیجی ممالک اور پاکستان میں سحری جگانے والے آج بھی مقبول ہیں۔ سحری جگانے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں بھی آتے تھے۔ سن 2 ہجری میں روزے فرض ہونے کے بعد یہ ضرورت محسوس کی گئی کہ اہل مدینہ کو سحری میں جگانے کے لیے کون سا طریقہ اختیار کیا جائے۔ تاریخ کے اوراق کو دیکھا جائے تو علم ہوتا ہے کہ صحابی رسول سیدنا بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے شخص تھے جو روزوں کی فرضیت کے بعد مدینہ کی گلیوں میں سحری کے وقت آوازیں لگا لگا کر اپنی مخصوص آواز سے رمضان کا سماں باندھ دیتے تھے اور لوگوں کو سحری کے لیے جگایا کرتے تھے۔ سیدنا بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ سنت مدینہ المنورہ میں زور پکڑتی گئی اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آبادی بڑھتی چلی گئی۔ آواز کے ساتھ ساتھ دف، ڈھول، تاشوں کی مدد حاصل کی جاتی رہی۔ مدینہ منورہ کے بعد عرب کے دوسرے شہروں میں بھی سحری جگانے والے اس روایت کی پیروی کرنے لگے اور اسی طرح یہ رواج پوری اسلامی دنیا میں پھیل گیا۔ Çok kerim var gezilecek. الصحور واحد الرب الغفور اصحى يا نايم وحد الدايم